السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حمداد علی، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل حمداد سراج۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کرم اور فضل سے میں بھی ہوں ٹھیک، صباح الخیر۔ اور سناؤ یوٹیوب کی فیملی، طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ خیر خیریت، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش رہے، جہاں رہو آباد رہو، خوش رہو۔ تو آج الحمدللہ تیاری ہے مدینہ المنورہ، ہم بھی زیارت کرتے ہیں، آپ کو زیارت کراتے ہیں، اور سب خیر خیریت۔ چلو ہمارے ساتھ رہیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اور جو ہمارا یوٹیوب چینل دار شراز بنایا ہے، پلیز سبسکرائب کر دیں لائک شیئر، اور ہم آپ کے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ اچھی اچھی ویڈیو بناتے رہیں دے۔ تو آگے کا منظر آپ کراتے ہیں چیک، تو جڑے رہے ویڈیو کے ساتھ۔ تو بھائی بیگ ہمارا ہو گیا ریڈی، بس نکلتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ، اور آگے کے راستے کے مناظر ہم آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ پہلے چلتے ہیں مکہ مکرمہ، ادھر سے ان شاء اللہ تعالیٰ پھر جاتے ہیں مدینہ المنورہ، اور ہم بھی زیارت کرتے ہیں، آپ کو کراتے ہیں، تو دعا میں یاد۔ تو چلتے ہیں آگے کی طرف ساتھ ساتھ انشاءاللہ۔ مکہ مکرمہ موجود ہیں ابھی، انشاءاللہ یہاں سے گاڑی میں بیٹھتے ہیں، جاتے ہیں مدینہ المنورہ، کیونکہ راستے سے گاڑیاں ملتی ہیں لیکن صحیح نہیں ہے، تو ہم ادھر آتے ہیں زیارت بھی کر لیتے ہیں۔ تو اب یہ ایک پارکنگ ہے ادھر گاڑیوں کی، اس لائن میں ساری گاڑیاں ہیں، جدہ کی ہو گئی، مدینہ المنورہ، دمام، ریاض۔ تو دیکھتے ہیں ادھر سے گاڑی، پھر چلتے ہیں مدینہ المنورہ، اور راستے کے مناظر آپ سے شیئر کریں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں بھائی، یہ آگے بندر ہیں سارے، مس ہو یہ ہڈی بس۔ یہ دیکھیں گاڑیوں والے نے یہ ان لوگوں کے پوری وادی میں دیکھیں، یہ دیکھیں بھائی، پوری وادی فل گاڑی پہ دیکھیں چلے ہوئے۔ ادھر بھائی راستے میں یہ پیٹرول پمپ ہے، ادھر بریک دی، ابھی نماز پڑھتے ہیں زہر کی، اور نماز کے بعد کھانا کھاتے ہیں، پھر چلتے ہیں آگے کی طرف انشاءاللہ۔ اب مدینہ منورہ 200 کلومیٹر رہ گیا، 200 کلومیٹر یہاں سے، یہ سامنے مسجد ہے، نماز پڑھتے ہیں تو پھر آگے کی طرف انشاءاللہ۔ علاقہ سارا جبل جبل، یہ سامنے آپ کو دیکھ رہے ہیں، اس پیٹرول پمپ کے سوا کوئی آبادی اور نہیں ہے اس علاقے میں، پورے میں مکمل دیکھ رہے ہیں۔ تو بھائی نماز پڑھ لیے، یہ سامنے ہوٹل ہے، اسی پر روٹی کھا لیے، متام راجپوت پاکستانی ہوٹل، ماشاءاللہ جہاں جاؤ پاکستانی ہوٹل زبردست، دیکھیں بھائی پاکستانی ہوٹل۔ تو ابھی یہ گاڑی سامنے ہماری کھڑی ہے، ابھی چلتے ہیں آگے کی طرف۔
ادھر سے میقات میقات یہ سبحان اللہ مدینہ المنورہ حرم شریف مسجد النبوی ماشاءاللہ ہم پہنچ گئے ابھی. یہ لوگ عصر کی نماز پڑھ کے نکل رہے ہیں ادھر سے کیونکہ عصر کی نماز ہم نے راستے میں ہی پڑھ لی ہے. یہ ماشاءاللہ نماز نکل رہے ہیں عصر کی نماز پڑھ کے مسجد النبوی سبحان اللہ تعالی. تو بھائی میں ماشاءاللہ پہنچ گیا ہوں ابھی مدینۃ المنورہ. آپ اپنی آنکھوں سے زیارت کر رہے ہیں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. میری پیاری یوٹیوب فیملی انشاءاللہ اللہ تعالی آپ سب کو نصیب فرمائے اور میں دعاؤں کو ہوں آپ سب کے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ. ہمارے پیارے بھائی ہیں ایچ ایم زری ہاؤس ذیشان بھائی راولپنڈی سے، اللہ تعالیٰ آپ کو ان کو سلامت رکھے. اور عرفان بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. اور نذیر احمد شیخ صاحب ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ گوڑکی سے. امید کرتا ہوں ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل داد شراز کر دیجیے سبسکرائب لائک. ہم آپ کے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ اچھی اچھی ویڈیو بناتے رہیں گے، زیارت کی اسلامی ویڈیو آپ کے لیے بناتے رہیں گے. اور آپ بھی ہمارا ساتھ دیجیے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.